بازس خواتین و حضرات السلام علیکم آج جس چیز کے بارے میں میں بات کروں گا وہ ہمیں سے ہر ایک کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے ہم میں سے خواہ میل ہو فیمیل ہو بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا پڑتا ہے اب اکثر یہ بات سننے میں آئی ہے کہ جو خواتین ہیں وہ ریلیکٹنٹ ہوتی ہیں میل ڈاکٹر کو چیک کرانے میں اور کئی میل بھی ڈیریکٹڈ ہوتے ہیں تو وہ فیمیل لیڈی ڈاکٹر کو نہیں چیک کرواتے ہیں. یہ انسان کا ایک بنیادی حق ہے خواہ میل ہے یا خو فیمیل ہے کہ اس کو اس کی مرضی کے بغیر کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا لیکن کچھ صورتیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پر مجبوری ہوتی ہے جس صورت کے اندر وہاں پر جنس نہیں دیکھی جاتی وہاں پر انسان کی زندگی دیکھی جاتی آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا یہ بھی ایک انسان کا بنیادی رائٹ ہے کہ کچھ خواتین نقاب کرتی ہیں اور کچھ اس حد تک بھی نقاب کرتی ہیں کہ وہ اپنے ہاتھوں کو بھی قبر کرتی ہیں یہ ان کا رائٹ ہے کوئی بندہ ان کو روک نہیں سکتا اس چیز سے اور کسی کو زبردستی جو ہے نا وہ کروا بھی نہیں سکتا لہٰذا ہمارے لیے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے پاس مین ڈاکٹر فیمیل میل پیشنٹ بھی آتے ہیں فیمیل پیشنٹس بھی آتے ہیں اور اسپیشلی کئی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ فیمیل پیشنٹ جو ہے وہ ہوتی ہیں چیک کروانے سے تو آج ہم یہ چیز ڈسکس کریں گے کہ آیا فیمیل کو میل سے کن صورتوں کے اندر جو ہے وہ چیک کروانا چاہیے اور کن صورتوں کے اندر چیک نہیں کروانا چاہیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ دو سینیریوز بنتے ہیں سب سے پہلا سینریو تو یہ ہے کہ روٹین کی ڈیزیزز ہیں جس طرح کسی کو نزلہ زکام ہے تو اس صورت میں اور دوسری چیز ایسی ہے کہ کوئی اسپیسیفک ڈیزیز ہے فار ایگزامپل کوئی ایسی فیمیل پیشنٹ ہے جس کو ہارٹ کا بہت سویر قسم کا پرابلم ہے کسی کو بریسٹ کا کینسر ہے تو ایسی صورت میں ان کو کہاں پر چیک کروانا چاہیے جہاں تک تلق ہے روٹین کے ایگزامینیشن کا کسی کو نزلہ ہے زکام ہے تو وہ پیشنٹ کے اوپر اسپیشلی فیمیل کے اوپر انحصار ہے کہ وہ اگر فیمیل کو چیک کرانا چاہتی ہیں تو ان کی مرضی میل کو چیک کرانا چاہتی ہیں تو ان کی مرضی بہتر تو یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پہ فیمیل ڈاکٹر اویلیبل ہے تو فیمیل پیشنٹ کو فیمیل پیشنٹ کو ہی چیک کروانا چاہیے باقی اس کا رائٹ ہے اگر وہ میل سے بھی کروانا چاہتی ہیں چیک تو وہ کروا سکتی ہیں ایس فار ایس اس بات کا انحصار کہ کسی پیشنٹس کو سویر قسم کی ڈیزیز ہے کسی آرگن اسپیسیفک ڈیزیز ہے فار ایگزامپل کسی کو پستان کا کینسر ہے یعنی بریسٹ کا کینسر ہے یا سویر قسم کی کوئی ہارڈ ڈیزیز ہے تو ایسی صورت میں اگر فی میل ڈاکٹر اس اسپیشلٹی کے اندر موجود ہے جس طرح گاناپالوجسٹ ہوتے ہیں فیمیل کے پرابلم کے لیے حالانکہ آپ کو یہ علم ہے کہ بیرون مالک جو ہے وہاں پر میل بھی گانا کالوجسٹ ہوتے ہیں وہاں پر فی میل کی مرضی ہے کہ وہ میل کے پاس جانا چاہیں یا فی میل کے پاس جانا چاہیں لیکن ہمارے پاکستان کے اندر موسٹلی یہ دیکھا گیا ہے کہ فی میل جو ہے وہ گانا جس کافی زیادہ موجود ہیں اس لیے پیشنٹ کو جانا بھی ان کی چاہیے ان کے پاس جانا چاہیے اور فی میل پریفر بھی ہی کرتی ہیں کہ فی میل کو ہی چیک کرائیں لیکن جہاں تک ایک سپیشلسٹ کا تعلق ہے کوئی ایسی ڈیزیز ہے کہ جو ایک اسپیشلٹی کی ہے تو اس صورت میں اگر تو اس کے اندر فی میل موجود ہیں فار ایگزامپل آج کل کسی کو بریس کا کینسر ہے یا کوئی اس کے پرائیویٹ پارٹ کا کوئی مسئلہ ہے تو آج کل فی میل بھی بہت زیادہ سرجن موجود ہے کسی خاتون کو بڑے پیشاب کے اندر اگر خون آتا ہے تو وہ میل سے نہیں چیک کروانا ہیں تو فیمیل بھی موجود ہیں وہاں پر بھی جا کے ان کو وہ چیک کروا سکتی ہیں یہ تو ایک سنیریو ہو گیا کہ روٹین کے کی کیسز کے اندر آپ جو چھوٹے نزلہ زکام ہے آپ فیمیل کو چیک کریں اگر وہ موجود ہیں اور اگر ان اسپیشل کیسز کوئی ایسی بیماری جس کے لیے سپیشلس کو دکھانا ضروری ہے تو صورت میں اگر فیمیل اسپیشلسٹ موجود ہے تو فیمیل کو دکھایا جائے اگر فیمیل اسپیشلسٹ نہیں ہے تو پھر آپ میل کو بھی چیک کرا سکتے ہیں کچھ پیرامیٹر کے اندر رہ کر جو کہ بعد میں میں آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ ڈسکس کروں گا اب دوسری صورت آ جاتی ہے ایمرجنسی ایمرجنسی کے اندر آپ جانتے ہیں کہ حرام کھانے کی بھی اجازت ہے تو ایسی صورت میں اگر کوئی ایسی فیمیل ہے ایمرجنسی کا اس کا پرابلم فار ایگزامپل اس کو کوئی فار آرملا کے یا پوسٹ مارٹم ہیمریج ہے جس طرح بچوں کی پیدائش کے بعد جو ہے وہ بہت زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے اگر فیمیل موجود ہے تو پھر تو ہنڈریڈ پرسنٹ ہی فیمیل کے پاس جانا چاہیے ٹھیک ہے نا لیکن اگر کوئی ایسی سچویشن ہے کہ جس سیچویشن کے اندر فیمیل کی جان جا رہی ہے فار ایگزامپل کوئی ڈلیوری ہوئی اور بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے اور بلیڈنگ کی وجہ سے اس کا حل کوئی آپریشن ہے تو ایسی صورت میں فیمیل وہاں پر موجود ہی نہیں ہے اور فیمیل ڈاکٹر اگر موجود بھی ہے لیکن وہ اس کیلیبر کی نہیں ہے کہ وہ یہ آپریٹ وغیرہ نہیں کر سکتی تو اس صورت میں ہم اس فیمیل کو ساتھ کھڑا کر کے میل بھی, بھی اس کی جان بچا سکتا ہے فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک پیشنٹ ہے اس کو اتنی زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے کہ ہم نے اگر اس کو راول پنڈی یا کسی اور سٹی میں بھیجنا ہے تو اس طرح اس کی جان جا سکتی ہے تو ایسی صورت کے اندر میل بھی جو ہے وہ کچھ لوازمات ہیں وہ کو پورا کر کے مریض کی جان کو بچا سکتا ہے اور ایسی صورت میں اس چیز کے اوپر جو فیمیل کے ساتھ اس کے رشتہ دار ہیں انہیں بھی اس چیز کے اوپر بزد نہیں ہونا چاہیے کیونکہ جان بچانا ایسی صورت کے اندر وہ زیادہ ضروری ہے یہ تو دو سینیریو ہو گئے کہ ایمرجنسی کے اندر اگر فی میل ہے اور اس قابل ہے تو اس کو کرنا چاہیے لیکن اگر فی میل اس کیلیبر کی نہیں ہے تو اس صورت میں فی میل کو ساتھ کھڑا کر کے میل بھی اس کو آپریٹ کر سکتا ہے لیکن یہ صرف ایمرجنسی سچویشن کے اندر ہے اب ہم یہ چیز ڈسکس کرتے ہیں کہ کون سی سچویشنز ہیں یا کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے جب فی میل کا معائنہ جو ہے وہ ایک میل کر رہا ہو خواہ میل کا میل بھی کر رہا ہو تو کچھ چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے لیکن اسپیشلی یہ میڈیکل کے ایتھکس کے اندر شامل ہے اسپیشلی کہ جب فیمیل کا معنی کیا جا رہا ہو تو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے سب سے جو پہلے امپورٹنٹ چیز ہے نمبر ایک کے اوپر ہے فی فیمیل کی اجازت یہ تو انسانی بنیادی حقوق ہے کہ بغیر کسی کی اجازت کے آپ اس کو ٹچ بھی نہیں کر سکتے خواہ میل ہے خواہ فی میل ہے خواہ بچہ بھی ہے تو بچے کے والدین سے پوچھا جاتا ہے تو اس صورت میں سب سے پہلے ہے کہ کنسینٹ پیشنٹ سے اجازت لینا ضروری ہے اگر وہ ویلنگ ہو تب اور تمام پروسیجر اس کو ایکسپلین کیا جائے کہ اس پرپس کے لیے آپ کو اتنی تکلیف ہوگی ہمارے ساتھ فیمیل موجود ہوگی اس کو پراپر ایکسپلین کیا جائے دوسری چیز ہے وہ ہے کہ فیمیل کا معائنہ کرتے ہوئے ہمیشہ فیمیل کا ساتھ موجود ہونا ضروری ہے مسٹ ہے فیمیل کا موجود ہونا اگر آپ کے پاس نرس موجود نہیں ہے تو ایسی سیچویشن میں جو فیمیل کے ساتھ اس کے جو رشتہ دار ہیں ان کو بلا لیں کیونکہ اس کے اندر بہت زیادہ کمپلیکیشن اور بہت زیادہ پرابلم بھی ہو سکتے ہیں جو دوسرے نمبر پہ فیمیل کے ساتھ فیمیل کا موجود ہونا مست ہے تیسرے نمبر کے اوپر ہے کہ آپ میل کا معائنہ کر رہے ہیں یا فی میل کا کوئی آپریشن ہو رہا ہے کسی آپریشن تھیٹر کے اندر تو ایسی صورت میں وہاں پر میل بالکل نہ ہو ہاں مجبوری ہے کہ جس طرح کوئی انستیٹسٹ ہوتے ہیں اگر فی میل نہیں ہے میل انستیٹسٹ ہے جنہی بے ہوش کرنے والا جو ڈاکٹر ہوتے ہیں اگر وہ میل ہے تو اس کو بھی کوشش کرنا چاہیے کہ درمیان میں کرٹن لگا ہوا ہو اور ہیڈ والی سائڈ کی وہ بندہ رہے اور ساتھ فی میل تو آلڈی موجود ہوتے ہیں اور اگر کوئی میل ٹنڈر فار ایگزامپل او ٹی کے اندر کوئی اٹینڈنٹ ہے جس میں سامان وغیرہ بھی دینا ہے تو اس کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ہیڈ والی سائڈ سے ہی اپروچ کرے چوتھے نمبر کے اوپر ہوتا ہے جی کہ جو فی مل کے پرائیویٹ پارٹس ہیں اسپیشلی جس ایریا کو آپ نے آپریٹ کرنا ہے اس کے علاوہ جو ایریا ہے اس کو ہمیں کور کر دینا چاہیے اط امکان جس ایریا کی ضرورت ہے اس ایریا کو ایکسپوز کریں باقی تمام ایریا کو کور کر دینا چاہیے اور آپریٹ کرتے ہوئے آپ کے جو اسسٹنٹ ہوں کوشش کی جائے کہ ہنڈر پرسنٹ وہ فیمیل ہی ہونی چاہیے اور سب سے امپورٹنٹ اور لاسٹ چیز جو ہے دیٹ از پرائیویسی خواہ میل ہو فی میل ہو جس جگہ کے اوپر آپ ان کو ایگزامن کر رہے ہیں وہاں پراپر پرائیویسی ہونی چاہیے اس کمرے کے اندر یا اس کے قریب جوار میں کوئی دوسرا بندہ موجود نہیں ہونا چاہیے فار ایگزامپل کوئی روتا ہے یا کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے یا آپ نے کوئی ایسی بات پوچھنی ہوتی ہے تو وہ فی میل سے جب آپ پوچھ رہے ہوتے اور ساتھ میل موجود ہوں تو وہ اچھا نہیں لگتا ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اللہ حافظ